अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि पीटीआई का मुज़ाकरात के लिए राज़ी होना काबिल तारीफ़ है, जबकि पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल समानकम राजा ने कुछ रोज़ पहले कहा कि हम हर एक से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि मुज़ाकरात अच्छी बात है, लेकिन बानी पीटीआई की गारंटी कौन देगा? ये तीनों ने अपनी जगह पे ठीक बात की है, लेकिन वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की बात मेरे पल्ले नहीं पड़ी ठीक से। भाई कौन लेगा? तुम लोग या और कौन लेगा? तुमसे मुराद है गवर्नमेंट लेगी। गारंटी लें, इट इज़ योर राइट, और फिर अवाम को भी एतमाद में लें कि जी हमारे दरमियान ये तय हो गया है कि जो भी नताइज होते हैं वो उसके पाबंद होंगे। ये कौन सा औखा काम है? अवाम को बताओ ताकि कोई कन्फ्यूजन बाकी ना रहे। और एक बात में देखें, अगर मुज़ाकरात कामयाब रहते हैं तो पीटीआई बाउंड होगी। और इवन चेयरमैन, मैं इमरान खान की बात कर रहा हूँ कि वो भी इसको ओवर रूल नहीं कर सकेंगे। बुनियादी बात है, जो भी एग्रीमेंट हो पाबंद होंगे पीटीआई वाले अगर होता है, और अवाम को बताएं ये एग्रीमेंट क्या है ताकि अवाम इसके गवाह रहें। मैं पीटीआई के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखता हूं, लेकिन अगर वो एग्रीमेंट करके मुकरते हैं तो ये एक बहुत ख़तरनाक और गलत हरकत होगी। पूरा मुल्क, पूरी कौम जो है वो दाव पे लगी हुई है, मुस्तकबिल का सवाल है लोगों के। तो इस सिलसिले में तो ये तो किसी को भी इजाज़त नहीं दी सकती। हाँ, आपकी बात समझ में नहीं आती है, एग्रीमेंट होता ही कोई नहीं, लेकिन ये कहना कि बानी पीटीआई की गारंटी कौन देगा? कौन भाई? वही देंगे, आप लो उनसे। दोनों फरीकैन को इस तरह के जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो खुल के रखो, मुज़ाकरात की बुनियाद को मजबूत बनाओ, सिक्योर करो। अल्लाह खैर सलाह। जो भी साइन करके बैकआउट करता है वो कौमी मुजरिम होगा, खत्म। यानी एग्रीमेंट अगर हो जाता है, अगर एग्रीमेंट ही नहीं होता तो बात और है, लेकिन अगर आप किसी नतीजे पे पहुंच जाते हैं सारे फरीक हैं, तो जो भी बैकआउट करेगा वो इस बात का ऐलान होगा कि ये पाकिस्तान का और पाकिस्तानियों का दुश्मन है, वो भले पीटीआई हो या ये खुद हो। गारंटी कौन? गारंटी का दी लेनी भाई, गल करो। मुज़ाकरात के असूल होते हैं वो पहले तय कर लो, खत्म हो गई बात। बिल्कुल ठीक जी। हसन साहब, दूसरी तरफ साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि मुल्क बंद गली में दाखिल, निकलने का रास्ता सिर्फ डायलॉग है। कुर्सी बचाने के लिए डी चौक पर गोली चलाई गई, बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए तैयार हूँ। जबकि साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि IMF के बगैर मुल्क 6 माह भी नहीं चल सकता। दोनों ने सच बोला है। शाहिद खाकान अब्बासी ने जो कुछ कहा है वो काबिल कदर है, उसकी इज्जत की जानी चाहिए, उसको रिकग्नाइज किया जाना चाहिए। और अगर अल्लाह हिम्मत दे, तौफीक दे, अक्ल दे, तो बानी को उनको इनवाइट करना चाहिए कि आएँ बात करें। वो सियासतदानों में जो मैं हमेशा कहता हूँ आटे में नमक बराबर बेहतर लोग होते हैं, डेफिनेटली होते हैं, ही इज़ वन ऑफ देम। और जो वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा, वो तो जिस बंदे को थोड़ी सी भी समझ है वो ये बात जानता है। अब तो हालात यहाँ तक आ गए हैं कि IMF के दिए गए कर्ज से भी मुल्क चलता दिखाई नहीं देता। ये जो लोरियां दे रहे हैं अवाम को, ये किसे कहानियां सुना रहे हैं? हर पता नहीं दो चंद हफ्तों के बाद बूथा उठा के कहना शुरू कर देते हैं महंगाई हो गई। किधर हो गई? यानी तुम्हें ये कहने की जरूरत ही नहीं है। महंगाई कम होगी तो लोग उसका तस्करा करेंगे। मुसीबत ये है, इनको ये भी नहीं समझ के जब इस तरह की बात करते हैं, ये फाउल है। लोगों के दिलों में इनके लिए नफरत में इजाफा होता है। और देखो बात सुनो, जब तक सियासी हालात स्टेबल नहीं होते, मुस्तहकम नहीं होते, तो ये बिल्कुल ऐसे ही है कि मैं मालियाती ईंधन जितना मर्जी डाल लो, मुल्क की गाड़ी नहीं चलेगी। ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं, इक़्तिसादी इस्तेहकाम और सियासी इस्तेहकाम। उसके बगैर नहीं होना।
تو دونوں نے ٹھیک بات کی ہے, بنیادی بات کی ہے, اس پہ سوچ بچار کی ضرورت ہی نہیں ہے. جی آگے چلتے ہیں صاحب. پی ٹی آئی کے رہنما شیر افضل مروت نے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا سب سے بڑا دشمن سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید تھا, جس نے ہمیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے لڑوایا. قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف باجوہ کے اما پر ہمارے ذریعے ریفرنس دائر کروایا. دیکھو بات سنو, میں ایک اعتراف سے آغاز کرتا ہوں. مجھے شیر افضل مروت صاحب پسند ہیں بہت. آئی ریئلی لائک ہم, آئی ریسپیکٹ ہم. کیونکہ جو آدمی اسٹریٹ فارورڈ ہو, کھل کے بات کرتا ہو, وہ قابل احترام ہوتا ہے. لیکن ان کی یہ بات میرے جیسے احمد کو سچی بات ہے سمجھ نہیں آئی. اس کی وجہ ہے جو آپ نے کہا, میں اس کی بات کر رہا ہوں. آپ نے جو منسوب کیا شیر افضل صاحب سے, تو ان کا کہنا ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید تھا جس نے ہمیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے لڑوایا. یار کو خدا کا خواب, وہ ایک دم مجہول تھے, نابالغ بچے تھے, چوچے تھے, ذہنی طور پہ کوئی ریٹارڈڈ لوگ تھے. ایک فیض حمید, ایک سرکاری ملازم, جن کا 2-4 سال بعد بندے شکلیں اور نام بھول جاتے ہیں. انہوں نے لڑوایا تو پھر آپ کون ہیں؟ مجھے میرے کسی اس طرح مجھے کوئی, میں اس بڑھاپے میں مجھے کو کہے کہ میں یہ کہوں کہ یہ میں مجھ کو فلاں نے لڑوا دیا فلاں, یہ کون سی لاجک ہے؟ پھر آپ کون ہو؟ ایک انڈیویجول ملک کی سب سے پاپولر اور سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو انگلیوں پہ نچا رہا ہے. یہ سارا قصور اس کا ہے. یہ اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. تو وہ اگر ایسا کرنے میں کامیاب ہوا, چلیں لیٹس اسیوم فار اے منٹ, فرض کر لیتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے, تو پھر بھی قصوروار تو آپ ہیں. ایک فرد سرکاری ملازم, اس کا کوئی اگر اپنا ایجنڈا ہے اور آپ اس کے ہاتھوں میں کھیل گئے تو who is to be blamed؟ تو آپ سب کو نابالغ ڈکلیئر کر دیا جائے, پھر تو پارٹی نہیں رہتی. کہ نابالغوں کے ہاتھ میں, ایک محاورہ ہے پنجابی کا میں بول نہیں سکتا, تو تم اس کی اگر انگلیوں پہ ناچتے رہے ہو تو تم کٹھ پتلیاں تھے یار, کیا تھے آپ؟ یہ اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. یا آپ نے کوئی اس کا حوالہ درست نہیں دیا, لیکن جتنی بات آپ نے میرے ساتھ شیئر کی ہے مریم, وہ بہت ہی کمزور اور بے معنی بات. آئی ایم سوری, میں آئی کانٹ بائی اٹ. ایک آدمی, اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی, ایسے ایکسپوئر کے بندے, اور سارے مطلب کوئی کیسا تھا, اچھا تھا, برا تھا, لیکن چوچے تو نہیں تھے نا یار, وہ دولے شاہ کے چوہے تھے. It doesn't make any sense to me. جی چلیں ٹھیک ہے حسن صاحب. موونگ آن ٹو نیکسٹ. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ فضل الرحمان سے کیا ہوا وعدہ پورا ہونا چاہیے. دیکھو یہ بنیادی ادب آداب ہیں یار. ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان, مسلمانوں جیسے ہم نے نام رکھے ہوتے ہیں, نمازیں بھی پڑھ لیتے ہیں, روزے بھی رکھ لیتے ہیں, لیکن زندگی, دین اس چیز کا نام تو نہیں ہے. دین تو پریکٹس کرنے کا نام ہے, اور پریکٹس کا مطلب ظواہر نہیں ہے. ہماری جتنی عبادات ہیں, یہ یاد رکھنا, وہ خود اینڈ نہیں ہیں, دے آر مینس ٹو این اینڈ. جیسے اگر آپ جم جاتے ہو, آپ سے مراد کوئی بھی نوجوان جم جاتا ہے, تو جم جانا نہیں, اس سے اپنے جسم کی نشو و نما ہدف وہ ہے. نماز نے اگر آپ کو پابندی اوقات نہیں سکھائی تو آپ نمازی نہیں ہیں. اگر آپ رب العالمین کے سامنے سجدہ دیتے ہیں اور اس کے بعد چمچا گیریاں کرتے ہیں, چاپلوسی خوشامد کرتے ہیں, تو آپ کا سجدہ بیکار ہے. نماز کے بعد اگر آپ ایک دوسرے کا دھیان نہیں رکھتے تو آپ منافق ہیں. کندھے سے کندھا ملانا مقصد نہیں ہے, دل سے دل ملانا مقصد ہے. یہاں پابندی اوقات نام کی چیز کو نہیں. حاجی صاحب الحاج, انہوں نے تمیز ہی نہیں. میں نے بڑے بڑے فن خانہ کو واپس بھیج دیا, میں نے کہا تم لیٹ ہو گئے, واپس چل جاؤ. سب کو پتا ہے میرے قریبیوں کو, 1 2 4 10 نہیں, سب کو پتا ہے. میں فون کر کے منع کر دیتا ہوں, ویئر آر یو, کہ جی فلاں جگہ. میں نے کہا تمہیں آتے آتے 15 منٹ لیٹ ہو جاؤ, گھرانے تو چونکہ میں کبھی نہیں ہوا. فاروق صاحب سے پوچھو, میں اس وقت اپنے فارم ہاؤس پہ رہتا تھا. کہاں؟ شہر سے باہر, بیلی پور میں. پوچھو ان سے میں کتنی بار لیٹ ہوا ہوں, کب سے ہم لوگ ساتھ ہیں. تو یہ نہیں,
نماز سے اگر آپ نے سیکھا کچھ نہیں تو ویلے دی نماز سے ویلے دی ٹکرنا تو وہ ویلے کے بھی ہو تو ٹکریں گے. اچھا اس لیے وعدہ جو ہے کسی کے ساتھ بھی اگر وفا نہ کیا جائے تو بندہ نیچ ہے, وہ گھٹیا انسان ہے, مسلمان تو دور کی بات. اور اس میں یا تو کوئی بہت بڑا پرابلم, اللہ معاف کرے میں کو بات کرتا ہوں کسی کے ساتھ کہ جی اتنے بجے پہنچنے ہیں, یہ کرنا ہے, تو اللہ معاف کرے مجھے کارڈیک اریسٹ ہو جائے یا میں کوئی اس طرح کی ایمرجنسی ہو جائے, دیٹ از ڈفرنٹ. تو باقی مجھے ان لوگوں سے نفرت ہی اس لیے ہے, میری کوئی آبائی دشمنی نہیں یار سیاستدانوں کی. مجھے کرکٹ پسند نہیں ہے لیکن کرکٹرز اچھے لگتے ہیں, اچھا پرفارم کرتے ہیں تو اچھا لگتا ہے. ہمارے لوگوں کو پسند ہے, ان کو خوشی ملتی ہے, ان کو ایک فخر کا احساس ہوتا ہے. حالانکہ بات فضول ہے یہ, لیکن اس میں پیسہ پوسا بھی ہے. چلو بات سمجھ میں آ گئی. اچھا مجھے اس کلاس سے, اس کمیونٹی سے نفرت اس لیے ہے کہ ان کے نزدیک وعدوں کی کوئی اہمیت نہیں. یہ وعدہ فروش لوگ ہیں. ان کا موٹو ہوتا ہے کہ وہ شعر ہے گھسا پٹا, وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا. ہمارے زرداری صاحب کا مشہور قول ہے کہ وعدے کو حدیث تو نہیں ہوتے. سبحان اللہ یار, تو حدیثیں بھی ایک بہت زیادہ صائب ہوتی ہیں, مستند ہوتی ہیں, بہت ساری کنٹروورشل بھی ہوتی ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ کہنا وعدہ تو پھر بہت اہم ہے. عقل کو ہاتھ مارو, روٹی کپڑا اور مکان کے وعدے کو کم و بیش 58 سال ہو گئے. کدھر؟ چونکہ ان کے نزدیک اس کی اہمیت ہی کوئی نہیں. 3 بار وزارت عظمیٰ, 2 بار ملک کی صدارت, سندھ میں 4تھی دفعہ مسلسل اقتدار. روٹی کپڑا مکان کیا ملنا تھا, وہ جو اس نے جالب نے کہا تھا, ہر بلاول ہے قوم کا مقروض, پاؤں ننگے ہیں بے نظیروں کے. لیکن جالب بیچارہ شاعر تھا, کوئی فلسفر تو نہیں تھا. یہ بلاول کے پاؤں اور بے نظیر کے پاؤں ننگے نہیں ہوتے, بلاول مقروض نہیں ہوتا, وہ شاعری ہے. لیکن اس کا یہ تپڑ تھا بہت بڑا, جس کی گونج آج بھی سنائی دیتی ہے. تم نے بات کی ہے, مجھے یاد آ گئی وہ بات. تو وعدوں کی ان لوگوں کے نزدیک, تو فضل الرحمان تو اس ملک کے ایک سینئر پالیٹیشین ہیں, ان کے ساتھ کیا گیا وعدہ. لیکن جنہوں نے عوام کے ساتھ کیے گئے وعدوں, جنہوں نے آئین, اگر وہ ایک ایسا وعدہ ہے جس پہ عمل نہیں ہوا, کیا ہے کمال ہے. چھوڑو آگے چلتے ہیں. نیکسٹ خبر ہے صاحب, توشہ خانہ 2 میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. ملزمان کا صحت جرم سے انکار, سماعت 18 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے. کیا کمنٹ کریں گے؟ یہ 18,000 سال پر بھی ملتوی کر دی جائے تو مجھے اس کے اٹ ڈزنٹ ریئلی میک اینی سینس ٹو می. قطعاً نہیں. ایک عام پاکستانی کے طور پہ میرے نزدیک اس کی کوئی اوقات, کوئی حیثیت نہیں. اس کی وجہ ہے, مجھے وہ بتاؤ جس نے کوئی کسر چھوڑی ہو. کون سا سیاسی سانپ اور کوبرا ایسا ہے جس نے توشہ خانہ کو ڈسا نہیں؟ بتاؤ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے توشہ خانہ کی بہتی گنگا میں ہاتھ نہیں دھوئے, پورے کپڑے اتار کے غسل نہیں کیا. اور تو اور اندازہ لگاؤ, شوکت عزیز وہ تو بنیادی طور پہ پولیٹیشین بھی نہیں تھا. ہمارا کوئی فضا ہی ایسی ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ وادی ہے ایسی تو پیچھے مڑ کے دیکھ لیا تو پتھر کے ہو جاؤ گے. یہ پتہ نہیں کانے نمک ہے, پاکستان کانے نمک ہے. جو بھی آئے گا, یہ شوکت عزیز اچھا خاصا بینکر, خوشحال آدمی, سب ٹھیک ٹھاک, اچھی ایسی چوری ڈکیتی چھچوروں والی. یہ وہ لوگ ہیں جو انڈر ویئرز بھی نہیں چھوڑتے. کوئی دیکھے گئی وہ ہار لے گیا, کوئی فلانا وہ لے گیا. اچھا کوئی بتاؤ جس نے بلے نہیں لوٹے. میں پورا زور لگا کے سوچ رہا ہوں, مجھے ملک معراج خالد صاحب اللہ مغفرت کرے, یا جنیجو صاحب, یا کوئی 2-4 اور ہوں گے. باقی کون ہے جس نے پرچے نہیں اتارے؟ ان کا کیا ہے؟ یہ کیا طریقہ ہے یار؟ سب کو لپیٹو,
पूरी तरह लपेटे तो ये इसमें क्रेडिबल होगा ये, वरना इसकी जीरो क्रेडिबिलिटी। चोरों के सैले रवां और एक हुजूम से आप किसी एक को पिक करें, वो तो अभी फैसला होना है किस हद तक सही है, गलत है क्या नहीं है, मैं उसमें जा ही नहीं रहा। मेरा सवाल ही और है, बताओ जरा, ये किसने कहा था इसको काट दो, वो गाड़ी ये वो वगैरह वगैरह, वो एंकर ने चला दी। तोशा खाना, ये लोशा खाना है, जिनके लिए पूरा मुल्क लोशा खाना है, तोशा खाना बख्शेंगे ये, लेकिन लपेटो बाकियों को जो कब्रों में हैं, उनकी औलादों से वसूलो का काम को समझ आए, इनकी तरबियत भी हो इस तरह। ये इतने गए गुजरे और इतने गंदे और गलीज लोग नहीं थे हम। मिसाल नहीं ऐसी वो बंदा कहना यार है भी चोर है भी चोर है भी चोर, तू चबला जो है तू की कर रहा फिर रहे हैं, बस ठीक है, वे ऑफ लाइफ है, ये भी करना है वो भी करना है, तो फिर हादा मिन फजल रब्बी भी लिखना है, माशाल्लाह भी लिखना है, कोई गिरेबान उम्रा भी करना है, लेकिन हराम अपना और खानदान का टिकट लेके। ऐसी एक ने कई मिसालें सुनी, मैं हैरान रहता हूँ कि ये कमाल की बात। एक और चोर डकैत का नहीं था जिसने को बहुत बड़ा लंबे चौड़े हाथ मारे, दुबई में अय्याशी करता था और पता नहीं कितने उसने उड़े, पिछले दिनों उसकी तफसील शायद हमने जिक्र भी किया था, इसलिए छोड़ो इसको। तो शाहखाना किसको नहीं पता, जिसको थोड़ी बहुत भी जो कभी कोई अखबार देख ले, सबको पता है कि ये सब एक से एक बढ़ के हैं, गाड़ियां शाड़ियां फलाना हेरा फेरियां, इतने दे दो इतने, तुम्हारा लेना देना क्या, तनख्वाह इनकी देखो क्लर्कों जैसी नहीं, वजीर आजम का टेक होम क्या है, इतने ईदी इस मुल्क में यार, सेनेट में ईदी भरे हुए हैं, नेशनल असेंबली में ईदी बैठे हैं, बाकी सारे सूबाई ये वो ईवानों में इतने ईदी, और लोगों के पास खते गुर्बत की डेफिनेशन ये है कि किसी का कफन दफन ना कर सके कोई, अल्लाह माफ करे, फूल महंगे हो गए, कब्रें पुरानी हो गई, फड़ ले आए को, मतलब इसमें कोई दम नहीं, लोगों के अंदर और रिजेंटमेंट पैदा होगी। या तो पकड़ो सारे और बताओ सीनियर मोस्ट कौन है, फिर फलाना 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 करते करते पूरी लिस्ट बताओ किसने कितना लूटा है, उसका हिसाब किताब हो, क्रेडिबिलिटी होगी, वरना जो मर्जी कर लो, इसकी कोई औकात कोई हैसियत नहीं होनी। बिल्कुल। हाँ जी, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं हसन साहब। अखबारी खबर के मुताबिक काबीना डिवीजन ने ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर को वजीर आजम की मर्सिडीज बेंस गाड़ी के लिए मुबैना तौर पर जाली टायर खरीदने के इल्जाम में बरतरफ कर दिया। एक सतर में जवाब है, इस पे सोचो, बात समझना है तो किसी अपनी एज से ज़्यादा के बंदे को। और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की के वजीर है मर्सिडीज बेंज, अभी मैंने जुनेजो साहब का जिक्र किया, उन्होंने कहा था 1000 क्या टिकती नहीं, इनकी टिका नहीं जाता, भाई बड़ी गल है, कोई करोले मरोले फड़ लो, मर्सिडीज बेंज तो फलाना तो बुलेट प्रूफ तो आगे पीछे, जब तक ये गंद खत्म नहीं ना होता। मैंने बैरून मुल्क देखा है यार, एक बार नहीं कई बार, ये तो अजीब लगता है को डाकुओं का काफिला जा रहा है लूटने के लिए। हटो बच्चों, रास्ता किनका रोका है, जिनके वोटों की भीख लेके आया, कोई शर्म है अभी नहीं। नेक्स्ट खबर है साहब, अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने उड़ान पाकिस्तान के नाम से 5 साला नेशनल इकनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान मुतारिफ कराने का फैसला किया है। ग्रोथ रेट 9.8%, शरह खानदगी 70% तक बढ़ाई जाएगी, गुर्बत में 13% कमी लाई जाएगी, 2035 तक मुल्की मईशत का हजम $1 ट्रिलियन तक ले जाने का हदफ है। ये सारा जो आपका सवाल है, ये जो भी है, इसमें सवाए गा गे गी के और है ही कोई नहीं। पाकिस्तान का इंतज़ामी सियासी म्यूजिक है गा गे गी, ये खास तरह के मरासियों ने एक नया राग ईजाद किया, गा गे गी। नाम देखो उड़ान पाकिस्तान, सारा कुछ तो उड़ा दिया, सारा कुछ तो उड़ा हुआ है।
तुम्हारी हर सांस सुधार की है। उड़ान पाकिस्तान डन स्कूल, ऐसा ऐसा नाम छोड़ेंगे। चमचे कड़चे हुंदे अगे, उन्होंने को पुछ के फिर नाम, अच्छा पीली टैक्सी, सुबहान अल्लाह, कर्ज उतारो मुल्क संवारो, तंदूर, आशियाना, फलाना उड़ाने, ये सारी उड़ाने हैं। ये भी एक उड़ान कर लें तो बहरहाल मुल्की मईशत का ये जो आपने कहा है, मुल्की मईशत का सबको पता है। लेकिन देखो देखने वाली बात क्या है, जब हुक्मरानों की एक खादम है, सैयदुल कौम खादमुहुम, कौम का सरदार उसका खादम होता है। मुल्की मईशत का तो पता नहीं, इनकी अपनी मईशतें दुनिया भर में उड़ाने भर रही हैं, दुनिया भर में। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि हमारे लोग तब्दीली नहीं सिर्फ तबादले चाहते हैं। जिस दिन हम करप्शन को बुरा मानना शुरू हो जाएंगे, करप्शन खत्म हो जाएगी। क्यों माने भाई, बचा इस मुल्क का तो पैरेलल इकोनॉमी है ही करप्शन। मेरा दावा है आज करप्शन खत्म हो जाए, साल के अंदर अंदर अब आधी आबादी फारिग हो जाएगी। ये तो चल ही करप्शन पर आया। वो हमारे एक दोस्त ने बड़ी वो खूबसूरत एक पैरोडी लिखी थी, करप्शन के साए में हम पलकर जमा हुए हैं, करप्शन के साए में हम पलकर जमा हुए हैं, किक बैक टीटियां हैं कौमी निशान हमारा। करप्शन, ओ भाई इतनी जनरेशन्स हमारे डीएनए में घुस गई है करप्शन, इतनी जनरेशन्स करप्शन की गोद में पल के जवान हुई है, करप्शन की माँ का दूध पी के जवान हुई है। तो अगर हम बुरा मानना शुरू क्यों कर दें भाई, वजह ये नाम नेहाद जो रहनुमा हैं उन्होंने ये सारा कुछ तसव्वुर ही नहीं है करप्शन के बगैर। और करप्शन याद रखना सिर्फ माली ही नहीं होती, पुलिस के हमारे जो होते हैं बंदे बाहर ट्रेनिंग के लिए जाते हैं, वो पता नहीं कितनी 1.5 दर्जन तो किस्में हैं करप्शन की। इट्स नॉट जस्ट मनी। एक सरकारी मुलाजम है, वो ऑफिस लेट जाता है, ऑफिस आवर्स में अपने काम करता है फलाना, तो करप्ट है वो भी। तो यहाँ तो सीधा सीधा ठगी। मेरा कुछ दोस्त चंद दिन पहले, मैं नाम बता दूंगा कल तक शायद अगर मुझे याद आ जाए, मैं नाम भूल जाता हूँ अब, उसने मुझे कहा कि मैं वो देने गया, बता वो खुद भी चोर था। तो मैंने उसे कहा, मैंने कहा तुम अपना भी हो, कहता जी मेरी तो मजबूरी है, मैं तो करना। मैं कहा उसकी भी मजबूरी है। वो जब देने गया उसको, जो सरकारी कोई अफसर था, तो वो जो जाए नमाज है ना वो खड़ा, तो उसने कहा यार मैं तो नमाज पढ़ने लगा, तू दराज से रख दे। अब इस तरह के एक आवारा हुजूम में आप कहो कि अगर हम मानना तो फजूल बात है। चलें। खबर के मुताबिक FBI ने मुसाफिरों को बैरून मुल्क से पाकिस्तान 2 मोबाइल फोन्स को लाने की इजाजत देने की पॉलिसी को बहाल कर दी है। देखो बात सुनो, ये कोई बहुत ही घटिया नीच आदमी होगा जिसने ये शोशा छोड़ा था। मैंने शायद आयशा बख्श के प्रोग्राम में या किसी में, ये जिस दिन मैंने पढ़ी उसी दिन बाद में मुझे 1-2 दिन बाद पता लगा कि उन्होंने फैसला वापस ले लिया। मुझे खुशी हुई कि बड़ी नीच लोग हैं यार। वो जो बंदा आता है पाल रहा है तुम्हें, वो तुम्हारी मकरूह शक्लें देखना नहीं आता। उसके कोई बीवी बच्चे होते हैं, बहन भाई होते हैं, भांजे भतीजे, मुमकिन है को बहुएं होती हों या कोई पता नहीं यार, उसके बच्चे भी पढ़ते हों। और आजकल तो सेल फोन हमारे बच्चों की तो ज़रूरत है, वो बहुत सारा उनका कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी वगैरह के ना मामलात के साथ में। तो अगर वो 6 भी ले आए तो तुम्हें मौत पड़ती है, कुछ ला ही रहा है ना। इतने नीच लोग हैं, वाकई भूखे कुत्ते छोड़ने चाहिए ऐसे लोगों पे। यानी दूसरा फोन लाओगे कॉन्फिस्केट हो जाएगा, फलाना होए, तेरे प्यो दी कमाई है, तुसी खुश रहो दूसरों के खर्चे पे। आवाम दे फटियां बुटियां मां ओदे ते तुसी मौजां करदे हो, मस्तियां करदे हो। एक आदमी जो बैरून मुल्क है, तुम्हारा भी पेट भर रहा है, उसका खानदान जिसकी बुनियादी जिम्मेदारी तुम्हारे आइन में लिखी है, वो भी वो तो मिलने के लिए आता है, उसके को दामाद होंगे।
اس کی کوئی بہویں ہوں گی, اس کے کوئی بچے بیٹے, کوئی دوست یار, وہ 6 بھی لے آئے تو کیڑی قیامت آ جائے گی. ان کے اندر ان کی کھوپڑیوں میں مغز نہیں ہے, ان کے سینوں میں دل نہیں. جانور بھی اس طرح کی بات نہ سوچے, خدا کی قسم, اس کا بھی پیٹ بھرے اٹھ جاتا ہے چھوٹی مخلوق کے لیے, چھوڑ کے وہ اٹھ جاتا ہے. لیکن یہ پتہ نہیں کیا ہے, اس کے فیملی ممبرز ہوں گے یار, اس کے چند فرینڈز ہوں گے, وہ لا کے اگر 4-6 موبائل گفٹ کر دے گا تو اسی ملک کھا گئے پورا. لیکن چلو, شاید کسی نے ان کو مت دیو, ہوش کرو. ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, ڈائریکٹر نیب لاہور امجد مجید نے تقریب سے خطاب کرتے کہا کہ میرٹ تسلیم نہ ہو تو پھر شدت پسندی میں اضافہ ہوگا. دیکھو, میرٹ زندگی میں ایک لفظ کافی ہے اس کی اگر سمجھ. میرٹ جہالت جذباتیت پیدا کرتی ہے. جذباتیت جب عام ہوتی ہے تو اس کو ایکسپلائٹ کرنا کسی بھی بندے کے لیے بہت آسان ہے. یوں کر دیں گے, بوں کر دیں گے, ٹکے ٹکے کے بندے بیوقوف بنائے جاتے ہیں. کیوں؟ وہ جاہل ہیں. جاہل کیوں ہے؟ چونکہ میرٹ نہیں ہے. یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے. پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح کے رخصت ہوتے ہی ان کی موت کے ساتھ ہی میرٹ کی موت ہو گئی تھی. میرٹ اگر مجھے کو کہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل, میں ایک لفظ بولوں, میرٹ. ہر جگہ میرٹ. یہاں پورا خاندان جتیاں سمیت چڑھ جاتا ہے سر تے, کوئی شرم حیا ہے ہی نہیں. زندگی میں میرٹ کے علاوہ ہے ہی کچھ نہیں. لیکن پاکستان کے ساتھ میرٹ کا کیا تعلق ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جعلی کلیمیں, جعلی ذاتیں, یہ بنیادیں ہیں آپ کی. شدت پسندی یہ کیوں آتی ہے؟ اس کے پیچھے بھی میرٹ کی موت ہے. جہالت کیا ہے؟ میرٹ کی موت ہے. بے روزگاری کیا ہے؟ میرٹ کی موت ہے. تم اپنے ٹکے ٹوکری, اور تمہارے تو سینئر سیاستدانوں کی ڈگریاں جعلی نکلی ہیں, تو کیا اٹ بوائلز ڈاؤن ٹو میرٹ جس بھی چیز کے بارے میں. حسن صاحب, نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برکس اتحاد میں شامل ممالک کو خطرناک نتائج کی دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر وہ ڈالر کے متبادل کرنسی لائے تو ان پر 100% ٹیکس لگے گا. دیکھو, اس کو دیکھنے کے کئی طریقے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. کمزور کو ماننی پڑتی ہے. اب IMF جو چاہے آپ سے منوا لے, جو چاہے, میں کہہ رہا ہوں ایسے چٹکی بجاتے کلیپس ہو جائے گا سارا کچھ. کیوں؟ ماڑا, کمزور, مفلوج ہے. جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. یہ دھمکیاں اس لیے دے رہے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں, مائٹ از رائٹ. بالکل یہی قانون ہے پوری دنیا کا. پوری انسانی تاریخ اٹھا کے دیکھ لو, مائٹ از رائٹ. آپ نے اچھی بات بھی منوانی ہوگی, تب تک نہیں منوا سکتے جب تک آپ طاقت حاصل نہیں کر. لکھی پڑی بات ہے. اچھا, یہ کہانی بھی یہ بہت دلچسپ ہے کہ ڈالر کے بارے میں کرنسی آیا کیا. دیکھو, ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں, صرف تبدیلی ہی ایک مستقل چیز ہے. امریکہ کا وجود ہی نہیں تھا کچھ عرصہ پہلے تک, وجود ہی نہیں تھا. یہ نام ہی ایگزسٹ نہیں کرتا دنیا کی تاریخ میں. پھر وہ سپر پاور بن گئے. اب ان کا کل کیا بنے گا اللہ بہتر جانتا ہے. اور یہ جو ہے نا ڈالر کے مقابلے کرنسی کیا ہے؟ کرنسی وہ ایک پتہ نہیں کیڑا, پتہ نہیں کیا فیلڈ, وہ یہودیوں کا کاغذ سے شروع ہوا تھا کہ وہ اتنا کاغذ, اتنا سونا اس کے اگینسٹ اتنا کاغذ. اس سے پہلے کیا تھا, بارٹر کیا تھا, مال کے بدلے مال. پھر یہ بھی ہوا ہے کہ مطلب مختلف اجناس, مختلف چیزوں کی خریداری کے لیے عرب کے جو قافلے جایا کرتے تھے اتنی دیر کے بعد واپس آتے تھے. وجہ کیا تھی؟ جو وہ عرب سے لے کے جاتے تھے وہ بیچتے, ٹائم لگتا تھا. پھر اس کے عوض وہ جو سامان انہوں نے آہستہ اکٹھا کرنا ہوتا تھا, اس میں ٹائم لگتا تھا, فاصلے زیادہ تھے. یہ
ਖੋਤਿਆਂ ਘੋੜਿਆਂ ਊਂਠਾਂ ਤੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। تو اس کرنسی بہت سارے مراحل سے گزر کے ماڈرن کرنسی بنی ہے. اس کے پیچھے گولڈ کا ہوتا ہے، وہ بتدریج کم ہوتا گیا ہے. اب ٹرمپ یا نو ٹرمپ دنیا میں صرف تبدیلی ہی ایک مستقل چیز ہے. اب آج ڈالر ہے، کل کیا ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے. امریکہ کی سپر پاور ہی کہیں نہ کہیں منتقل ہونی ضرور ہے، یہ یاد رکھ لینا. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہم ریس میں نہیں ہیں. ہم سے مراد میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا، پورا عالم اسلام ریس میں شامل ہی نہیں ہے. اگر رومن امپائر نہ رہی، آٹومنز نہ رہے، سوویت یونین، امریکہ کل پتہ نہیں چائنا کی لاٹری نکل آئے. یہ ہونا ہے، لیکن کب؟ جب ان کا ذوق بڑھتا جائے گا امریکنز کا. فی الحال یہ دھمکی کیا ہے؟ مطلب وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نہیں ہے کوئی 6 لتاں کو 8 بازو تے نہیں. دم ہے پیچھے، قوم ہے پیچھے، ایجادات کا طوفان ہے پیچھے. اسی تو اور طرح دی چیزاں ایجاد کرنے ہیں. سبحان اللہ، سن کے حیرت ہوتی ہے بعض اوقات. تو اور برکس بیسیکلی بھارت، روس، برازیل، چائنا، وہ جنوبی افریقہ وغیرہ پہ مشتمل ہے. مطلب ٹھیک ہے، جب تک اس کا زور چلتا ہے چلائے گا. جب تک آٹومنز کا چلا، جب تک مغلوں کا چلا، جب تک جس کا زور چلتا ہے وہ کرے. مائٹ از رائٹ. آخری قانون یہی ہے، کسی کو سمجھ آئے نہ آئے، کوئی اس کو مانے نہ مانے. مائٹ بس. تو ٹھیک ہے، جب تک اس کا زور ہے وہ کوشش کرے گا. کل جب پانسا پلٹ گیا، سب کچھ پلٹ جائے گا. ایک دیکھیں جو وزڈم ہے نا، قرآنک وزڈم، اللہ پاک انسانوں میں دنوں کو پھیرتا رہتا ہے. انسانوں کا مطلب ہے قوموں میں بھی. یہ سارے کون تھے آٹومنس؟ 600 پتہ نہیں 20 سال 3 کانٹیننٹس پہ. وہ پہلے مسلمان ہیں، ان کو اس طرح کا تھے. کون؟ چرواہے، گڈریے. پھر ان کے دشمن کہا کرتے تھے سلمان دا میگنیفیشنٹ، میرا سلطان والا. اس میں تو خیر ڈرامہ بہت ہیں کہ جہاں اس کے گھوڑے کی ٹاپ پڑ جائے وہ ملک اس کا ہو جاتا ہے. یہ لیول تھا. یہ پڑھ کے دیکھو تاریخ کبھی. اور بات سنو، ایک بات بہت ضروری ہے، میں بچوں کے لیے یہ بات کر رہا ہوں، نوجوانوں کے لیے. ہمارے ہاں بہادری کو بہت، دلیری، اٹ از اونلی ون پارٹ. خالد بن ولید، حضرت خالد بن ولید سے لے کے وہ محمد فاتح، سلطان محمد فاتح تک دلیری، ارادہ اور یہ مستری تھے. یاد رکھنا، جو چیزیں بنوائی تھیں سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کی فتح کرنے کے لیے، which was not believable. ذہانت، ایجاد، اختراع. یا کبھی پڑھ کے دیکھو. اسی طرح حضرت خالد بن ولید کے بارے میں نے پڑھا، میں ہکا بکا رہ گیا. انہوں نے شارٹ کٹ مارنا تھا تاکہ دشمن کو بالکل خبر نہ ہو سکے. تو رستہ سارا ریگستانی ٹائپ تھا. انہوں نے اونٹوں کو بے تحاشا پانی پلا پلا کے ان کے ہونٹ سی دیے. اب یہ اس زمانے میں یہی ٹیکنالوجی ٹیکنیک اسی طرح کی ہوتی تھی نا. گن آئی تو وہ یہ اکبر اعظم واز دا فرسٹ ون ٹو ہیو دیٹ گن. پتہ نہیں مجھے اب نام بھول رہا. یہ ہم نے نا فٹ پاتھیوں کی طرح، شودوں کی طرح شجاعت کو بس ایویں ہی ایک ایسے کر کے ہر بندہ ہی ٹیپو سلطان بنیا پھرتا. نو، ہر بڑا فاتح ایک بڑا موجد بھی ہوتا ہے. اس کی اسٹریٹجی وہ کیا ہوتی ہے، وہ بھی ٹیکنیک. صحیح. تو ہمارے یہاں یہ تصور بہت غلط ہے، لیکن چلو ٹھیک ہے. عالمی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ تجارتی جنگ کے نتیجے میں کوئی فاتح نہیں ہوگا. بہت خوبصورت بات ہے. جنگوں میں بیسیکلی فاتح ہوتا ہی کوئی نہیں. الٹیمیٹلی سب کچھ ریورس ہو جاتا ہے.
बायजीद यलदरम की अमीर तैमूर ने कमर तोड़ दी। वो एक ऐसा आदमी था जो जिंदगी में कोई जंग हारा ही नहीं था। किधर है तैमूर आज? उसकी लाश निकाल के रूसी ले गए थे सोवियत यूनियन वाले, पता है? उसकी लाश ले जाई गई, उसका पूरा जिस्म चेहरा बनाया गया एक्सपर्ट्स को बुला के। इस बात की तस्दीक भी उन्होंने की कि वो लंगड़ा था, उसके फलां जगह पे, इस जगह पे तीर लगा था। उन्होंने देखा कि यार ये मिलिट्री जीनियस था, ये चीज क्या थी? लाश ले गए इज्जत एहतराम के साथ। उसने उसका अमीर तैमूर का चेहरा रिक्रिएट किया। अब वो 90% शक्ल जो है अमीर तैमूर की वो ठीक है, 100% है। यानी जिस बंदे ने बायजीद यलदरम को जाके रोल दिया, उसके बारे में हेरल्ड टाइम ने लिखा है द अर्थ शेकर, यानी दुनिया को झंझोड़ देने वाला। उसकी लाश ले गए, उसकी काटा पीटी करके जो भी करना था, उसका जिस्म पूरा बनाया, उसको ये कि अगर हड्डियां यूं हैं तो चेहरा यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या होगा, वो सारा करके वो रिक्रिएट किया उन्होंने उसको, और एहतराम से वापस ला के दफन कर दिए। ये औकात है तुम्हारी। तो मुझे बात करते हुए भी शर्म आती है कि हमारे अरब वर्ल्ड में किन किन लोगों की कब्रें खुदी गई और वो निकाले गए और टांगे गए या गायब भी कर दिया गया। तो ये सारा जिंदगी यूं ही चलती है। अब आप पूछा क्या था आपने यार? सॉरी, मैं बुढ़ापे के नुकसानात हैं बड़े। हाँ हसन साहब, चीनी सदर ने कहा कि अमेरिका के साथ तिजारती जंग के नतीजे में कोई फातेह नहीं होगा। ये चीनी सदर का ये बयान नहीं, शायरी है, ये विजडम है, ये अक़वाले ज़री में शामिल होने वाली बात है। कोई फातेह नहीं होता, कोई मफ्तू नहीं होता, आखिर पे बस वही कहानी रह जाती है। और ये जो कहा है ना चीनी सदर ने, ये एक विजडम वाली बात है कि अमेरिका के साथ तिजारती जंग के नतीजे में कोई फातेह नहीं होगा। क्यों? कारोबार और काम होता है म्यूचुअली बेनिफिशियल। मेरे और आपके दरमियान अगर कोई डील होती है, उसमें आपका भी फायदा हो, मेरा भी हो, किसी का कम किसी का ज्यादा, दैट इज सेकेंडरी। अच्छा, इसके अलावा जो होता है वो बदमाशी होती है, ब्लैक मेलिंग होती है, धांधली होती है, अजारादारी होती है, मोनोपली, या वो माफिया गर्दी होती है। अदरवाइज तिजारत में तो ये म्यूचुअली बेनिफिशियल वही तिजारत है, और वो ठीक है। विजनरी लीडर ने बात की है, कमाल है, जो कहां से कहां ले गया चीन को, सानू चिंबड़े ने माशाल्लाह। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाजत चाहेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।